मुबारक हो, बम्स आ रहा है। कोई मजा नहीं आ रहा, बहुत ठंड लग रही है मुझे। यही तो मजा है। अब सिर्फ इमेजिन करो वापस गर्मियाँ आनी है, इसी कमरे में पसीनों पसीन बैठे होंगे और अभी भी लाइट नहीं है। हाँ, इसका घर तो मसला ये ना कि अभी भी लाइट नहीं है। अभी अगर 5 दफा जा रही है तो उन दिनों में फिर हर आधे घंटे बाद जा रही होगी। तो ठीक है, अभी फील ही नहीं हो रहा, कोई मसला ही नहीं है। तो मसला तो है, मतलब अब ठंड लग रही है, अब क्या किया जा सकता है। अगर आप चाहते हैं कि हम दबल के जो है इसके घर का हीटर वगैरह इस्तेमाल करें तो आप हमें पैसे भेजें, ठीक है। पेट्रन बने, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, इजी पैसे, जैज़ कैश और रास वगैरह पैसे शैसे ना भेजते, एम ही भेजना शुरू करते हैं ताकि हम हीटर चला सकें। बंदा वेला बैठा हो तो सिर्फ पैसे ही भेज दे। एग्जैक्टली। अब ये 2-2 रुपए ना भेजना, ये आप लोगों ने ये हरकत की थी। अच्छा, तुम इसमें भी खुश हो तो बड़ा सस्ता है। कभी पैसे की को ना करनी है, अच्छा, ना उसकी बेहुरमती करनी है कह के कि ये काम है नहीं। अच्छा, 2 रुपए भी। अब फिर आज आपने ना 2 रुपए भेजने जरूर है, मुझे इसका आना चाहिए मैसेज कि माहो इट इज एक्चुअली वर्किंग। एनीवे, इंट्रो। वेलकम बैक। अच्छा, आज जो है ना इट्स द 80th बर्थ एनिवर्सरी ऑफ राजेश खन्ना एंड मुझे फिल्में तो मैंने कोई इतनी ज़्यादा शौक से नहीं मैं देखा करती थी, लेकिन अली जो राजेश खन्ना को जो म्यूज़िक मिला हुआ है ना, जो गाने उनको मिल चुके हैं ना, वैसा लेवल फेर नहीं जी आया। वो बस जो आरडी किशोर पीक जो जिस दौर में चल रहा था उस दौर में ये हिट थे। एग्जैक्टली। तो बस वो किस्मत की बात है, वरना कोई मुझे ऐसी चीज नजर तो नहीं आई। लेकिन बहरहाल एक और ये कि जब भी हमारे बात होती है डिस्ट्रिक्ट बिहाड़ी की तो कड़ी मुड़ी आ जाता है वकार यूनुस, मतलब हमारा आइकॉन राजेश खन्ना बिहाड़ी। ओ भैंस के, तुम इतना जबरदस्त टैलेंट वहाँ से है जिसको आप टैलेंट एक्चुअली में नहीं मान रहे हैं। नहीं, मैं इनको ये हमेशा ये एज दूंगी कि जितनी मर्जी माठी फिल्म हो, स्टोरी ना हो, कुछ भी ना हो, जो गाने हैं ना उनका लेवल हमेशा रहेगा। ठीक है, सो ही वाज एन एक्सट्रीमली लकी एक्टर दैट वे। अच्छा जी, इससे एक और चीज याद आ गई कि कल या परसों गालिब की भी सालगिरह थी। हाँ, वो एक थ्रेड भी हुआ था, मैंने पढ़ना है जाके। हाँ, अभी उस पे वो इतना मजेदार सीन था कि वो जो अक्सर शेर गलत लिख जाते हैं फिर बाकी कंफर्म कर रहे होते हैं, किसी और के शेर मंसूब हो जाते हैं ना इनके बड़े शायरों के नामों से। वो भी चल रहे थे, वो बड़ा उसमें एक जो बेस्ट लगा था ना वो था कि दुख दे के सवाल करते हो तुम भी गालिब को मार करते हो। मुझे वैसे वो पसंद बहुत है, वो बहुत जबरदस्त शेर है। जो इससे मुझे ना सिर्फ एक चीज मेरे ज़हन में आई कि शायर जो है काइंड ऑफ मतलब लकी भी हैं कि चलो ठीक है कि गालिब का ये शेर नहीं है, लेकिन ये किसी ना किसी का तो होगा, और फिर किसी ने सोचा कि शेर अच्छा लग रहा है तो गालिब से क्यों ना मंसूब कर दें, वो भी अच्छा शायर था। तो मौसीकारों के साथ ये नहीं होता, कोई अपनी धुन बुरी से बुरी किसी के नाम से मंसूब नहीं करता। बात हो रही है कि जी वो फलाने बरकत अली खान साहब, हाँ तो ये देखो बरकत अली खान साहब की उसके बाद कोई फजूल सी धुन गा दो। लेकिन उनको ये नहीं है। हाँ, ये सिर्फ शायरों का ही है कि कभी कोई किसी के साथ लगाया हुआ तो कोई किसी के साथ लगाया हुआ है। आई होप कि कल कला को कोई गालिब का शेर जो है ना वो जाके रूपी कौर के साथ ना कर दे। इफ़ यू आर अ फैन इट्स नॉट माई प्रॉब्लम, बट आप लोग उधर जाके भी लिंक कर सकते हैं, आई एम प्रीटी श्योर। खैर, रिजीम चेंज जो वावेला मचा हुआ था, क्या क्या नहीं आया इस राह में, अमेरिका, पीडीएम, मोहसिन दावर, ये वो फलाना टमकाना, लू और वो सारा कुछ होते हुए बाकी सब कुछ होते होते फिर उन्होंने कहा है ही नहीं था, फिर पता नहीं क्या हुआ था। अब मतलब आई हैव लॉस्ट द ट्रैक, बट दिस जो ये रिजीम चेंज है ना, इट्स नेवर गोइंग टू डाई डाउन, क्योंकि कोई ना कोई इंटरव्यू आता है जिसमें वो नया बंदा ले आते हैं, इमरान खान साहब, और इस दफ़ा है हुसैन हक्कानी साहब, और उन्होंने ये कहा कि जी वो उन दिनों अमेरिका में बहुत प्रो बाजवा ट्वीट्स कर रहे थे, मैंने उनकी ट्वीट्स देखी थी, ठीक है, और जो है ना वो रिजीम चेंज में उनका जो है वो हाथ था। अली, कब तुम्हारा नाम आएगा रजीम चेंज में, बिकॉज दैट इज गोइंग टू बी द टर्निंग पॉइंट फॉर माहौजानिया। वाटरशेड मूवमेंट। यस, एग्जैक्टली। अब आ जाना चाहिए, वो आ जाना चाहिए। हाँ। दूसरा ये है कि मेरा इस पे ना सिर्फ एक तज्जिया है और वो ये है कि अगर 75 साल बाद तक हमसे हुसैन हक्कानी का ही तोड़ अगर नहीं निकला तो फिर मेरे ख्याल से सुलह कर लो।
وہ سارے صلاح کر لو. This man has been relevant in so many things. ادھر کچھ ہوئے نہ ہوئے حسین خانی کا جو ہے نا بنا. اینڈ دس واز دا لاسٹ تھنگ جو میں ایکسپیکٹ کری تھی کہ عمران خان اس کا نام لے لیں گے. لیکن یہاں پہ میں آپ کو بتاتی چلو, اگر آپ انویسٹیگیٹیو جرنلزم کے بہت زیادہ فین ہیں تو اس کے اوپر ایک بہت لمبا تھریڈ کیا ہوا ہے وارکاسٹ نامی شخص نے, وہ بھی امریکہ میں ہی ہوتے ہیں, اور آپ جا کے وہ پڑھ سکتے ہیں. آپ جائے اس کے کہ آپ ہمیں گالیاں دیں, آپ وہاں جا کے پڑھ لیں, بہت سی انفارمیشن آپ کو وہاں سے مل جائے گی. آپ نے پڑھا تھا؟ نہیں. میں نے 2 ٹویٹس کے بعد میری بات ہو گئی تھی, میں کہا بس اس سے زیادہ نہیں. اچھا جی, نیکسٹ جو ہے میچ چل رہا ہے سنا ہمارا. یار میچ چل رہا ہے, اس میں نا ولیمسن کو ڈراپ کیا سرفراز احمد صاحب نے, اور اس کے بعد ولیمسن نے کہا اب تو میں جاؤں گا ہی نہیں, تم جو مرضی کر لو, اور پھر 200 کی انہوں نے. اس کے بعد بھی انہوں نے ڈکلیئر کی اننگس کیونکہ ہم سے آؤٹ نہیں ہو رہے تھے. اینڈ دیر ور ملٹیپل کیچز جو سرفراز احمد نے چھوڑے ہیں. علیم ڈار کی کیپٹنسی از گوئنگ ڈاؤن دا ڈرین ایز ویل, سوری امپائرنگ وہ بھی گوئنگ ڈاؤن دا ڈرین ہے. اور ہمارے پلیئرس کبھی بیمار ہو رہے ہیں, اور کبھی کسی کو ڈائریا ہو رہا ہے, کسی کو فلو ہو رہا ہے, جو سبسٹیٹیوٹ پلیئرس آ رہے ہیں ان کو بھی ڈائریا ہو رہا ہے. بہت برے حالات ہیں. میں خیر اس پہ تو کامنٹ نہیں کروں گا کیونکہ میں نے دیکھا ہی نہیں, ایک بال بھی نہیں دیکھی. لیکن وہ آج کل ایک اور خبر فلوٹ کر رہی ہے نا کہ کوئی پچ کر رہا ہے کہ پاکستان انڈیا کے ٹیسٹ میچز کرا دیتے ہیں آسٹریلیا میں. پلیز نو, وہ نہیں پلیز یس نو, کیونکہ وہ اسی طرح ہو سکتے ہیں. یہ ادھر میچز کروانا جو ہے نا وہ ایک تو مطلب یہ بھی سیکنڈری بات ہے کہ پچز کیسی ہیں اور مزہ آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا, اور رزلٹ نکل رہا ہے کہ نہیں نکل رہا, اور شائقین جو ہیں وہ اسٹیڈیم کے اندر تک پہنچ پا رہے ہیں کہ نہیں پا رہے, یہ بھی سیکنڈری بات ہے. اب آج ہی کسی نے, وہ بھی مجھے احتشام ہے, اس نے مجھے لکھ کے بھیجا ہوا ہے کہ لوگوں کو مخصوص ٹائمز میں آغا خان ہسپتال, لیاقت نیشنل, NIVP, یہ ہسپتال ہیں جہاں پہ لوگوں کو جانے میں دقت پیش آ رہی ہے. تو وہی بات ہے کہ مخصوص اوقات میں واٹ if there is an emergency, ٹھیک ہے, کوئی ایمبولینس ہے, ہمیں تو نہیں پتا نا. تو بہرحال یہ MCG والا آئیڈیا ٹھیک ہے. نہیں MCG والا آئیڈیا, اول تو آپ کو یہ آئیڈیا لانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. بیسڈ آن آر پرفارمنس نہ کھیلو سرے سے, کیا کرنا ہے کھیل کر. او یار دیکھو پرفارمنس بھاڑ میں گئی, کیا مطلب ہے یار, نہیں وی آر گوئنگ تھرو اٹ. میچ ہوگا, انڈیا کے ساتھ میچ ہوگا, بہت زیادہ پیسے آئیں گے. یہ بالکل وہی والی بات ہے نا کہ وہ جس طرح انڈیا کہتا ہے کہ فلانا ٹورنامنٹ ادھر ہوگا تو ہم نہیں کھیلنے آئیں گے, تو پھر یہ کہتے ہیں ہم ادھر نہیں جائیں گے. ویسے تو بہت بے وقوفی ہے جو بھی کرے گا, وہ تو ہے, ہاں مطلب لیکن اسٹوپڈٹی تو ہے. ہاں پھر بھی بات ہے, وہ تو شاید افورڈ کرتے ہیں, ہمیں ڈالر چاہیے, ہم کچھ بھی نہ کھیلنا علی تو افورڈ کیسا نہیں کرتے. بدلا ہے وہ ماہو زاریاں کی پہلی ایپیسوڈ سے تم نے کہنا شروع کیا فضول گیم ہے کرکٹ, اور یہ وہ فلانا ٹمکانا. اب آپ کا سارا انحصار جو ہے کرکٹ کے اوپر آ گیا. بالکل, میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ فی الحال جتوں پیسے آندے نے نا. ویسے میں نے سنا ہے کہ اگلے ہفتے مزید کچھ پیسے آ رہے ہیں, سننے میں آیا ہے. اب آتے ہیں کہ نہیں اس کی ہم کوئی گارنٹی نہیں دے وہ سکتے جو ہے. آپ کو. دوسرا یہ کہ مجھے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے کرکٹ سے, صحیح سپورٹ ہے, مزدار ہے. رہنے دو تم, ٹھیک ہے نا, تم اللہ معافی مطلب تم ریکارڈنگ کرا چکے ہو یہ کہہ کہ فضول گیم ہے, پتہ نہیں لوگ ساری دنیا کو اور کوئی کام نہیں ہے, سارے اسی پہ اپنی امیدیں لگا کے بیٹھے. تو جھوٹ بولنا کام کرو, کیا ہو گیا. سوری پرنس. ہاں سوری پرنس. اچھا نیکسٹ ہم نے نا لاسٹ ٹائم مس کر دیا تھا, ریئلی اپالوجیز آن دیٹ. وہ تھا جاوید چودھری کا ایک ٹریبیوٹ ٹو قمر باجوہ اینڈ دا صفائی ان ہز ہاؤس. اور میں نے علی سے وہ سارا پڑھ کے کہا تھا علی میرے مرنے پہ جو ہے نا تم نے مجھے ایسا ہی ٹریبیوٹ دینا. تو اس نے کہا کہ بس دعا کرو میرے پاس اتنے پیسے ہوں تو میں جاوید چودھری سے ہی لکھواؤں گا, وچ آئی کمپلیٹلی اگری. نہیں وہ تو دیکھو مسئلہ وہ نہیں ہے کہ میں نے یہ نہیں کہا تھا کہ وہ کوئی پیسے لیں گے, وہ تو ہاں جی نہیں ہاں بالکل. میرے تو کسی کہنے کا مطلب یہ تھا کہ اگر جب ہم امیر ہو جائیں گے تو پھر ہم امپورٹنٹ ہو جائیں گے, پھر شاید وہ ویسے ہی کوئی جی تو وہ بڑا یار صحیح تھا, مجھے تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں نظر آیا. وہ 4 کنال کا بیسیکلی ان کا گھر ہے, اور جو ان کی تو وہ اس میں جو لکھا ہوا تھا نا کہ درمیانے سائز کا گھر, تو وہ اور وہ بات ٹھیک ہے, ریلیٹیو ہی ہوتا ہے نا. مطلب مسئلہ یہ ہے کہ وہ تو بہت بڑے گھر میں اس سے پہلے تھے, جی ٹھیک ہے, وہ ابھی اس سے بڑے گھر میں جا سکتے ہیں, تو وہ اور انہوں نے درمیان نہیں ہے. بالکل ہر چیز ریلیٹیو ہوتی ہے. اسی طرح میرے گھر ایک دفعہ میرے خیال میں مزدور نے آنا تھا, میں نے اس کو کہا کہ فلانے دن آ کے فلانی چیز ٹھیک کر دینا, تو وہ بیچارہ مزدور تھا, وہ تھوڑا سا لیٹ آیا. تو میں نے کہا تم ٹائم سے لیٹ ہو. اس نے کہا کہ میں تے گلی چ بڑی دیر تو پھر رہا سا تے کار نہیں سی مل رہا. میں نے کہا بڑا اسٹریٹ فارورڈ ہے کار. کہندا نہیں تسی کیا سی کار ہے تے اے تے کوٹھی ہے. اب
मुझे नहीं पता कि कोठी और घर में क्या फर्क होता है, लेकिन हाँ, तो relative है नहीं, यार, अब हाँ। आपके लिए 4 कनाल बड़ा होगा। नहीं, जैसे मेरे लिए 10 मरले बहुत बड़ा होता है। जब भी मुझसे कोई बात करते हैं, मैं कहती हूँ यार बहुत ही बड़ा घर है, मुझसे मैनेज नहीं होता, क्योंकि वही बात है, मैंने तो एक कमरे से बाहर नहीं निकलना, बाकी जो घर पड़ा हुआ है उसकी मुझे समझ में नहीं आ रही होती कि मैं क्या करूँ। तो हाँ, रिलेटिव तो है। और वैसे भी उसमें उन्होंने ये लिखा हुआ था कि उन्होंने ना जो डिकोर किए ना, सारी जो फर्नीचर वो चीज़ें जो ली थी, उन्होंने सस्ती चीज़ें ली हुई थी और मयारी चीज़ें ली हुई थी। देखिए, मुझे आप ये बात बताएं कि और किसी का कॉलम होता उनसे मुलाकात का, तो आप पढ़ती? नहीं, ऑफ कोर्स जावेद चौधरी। हाँ, तो ये मैं तो कामयाब सहाफत है। हाँ बिल्कुल, कि बंदा जो है ना बेख्तियार जाके क्लिक करके जो है ना वो पढ़ना शुरू कर देता है। और दूसरा ये है कि वो जाहिर है, पता लग रहा है कि वो बहुत बेचैन है इंटरव्यू देने के लिए। तो अब अगर मैं तो ये कह रहा हूँ कि बड़ा मज़ा आ जाए अगर इजाज़त मिल जाए, है ना, कि वो अब इंटरव्यू हो जाना चाहिए, है ना। हाय अल्लाह कुछ करें। ठीक है, हमारी वॉइस बहुत बने इस रेटिंग चीज़ के लिए, होगी। है ना। नहीं, तुम ये ना शुरू में ना कहा करो, ठीक है, तुम्हारी अपनी नेच पड़ जाती है, ठीक है। हम अभी तक रेटिंग के पीछे ही पड़े हुए हैं, कुछ करें जुगाड़ ताकि वो इंटरव्यू हमें भी दें। अच्छा जी, ये मैं सो बेसिकली कुछ तस्वीरें कल वायरल हुई थी अबाउट अफगान किड्स एंड देयर वर वुमेन एज वेल, और वो एक छोटे से कमरे में बार्स ऊपर लगी हुई हैं, ठीक है, उसमें बच्चे बंद हैं। और वो तस्वीर इस तरह से ली है कि बच्चे जो हैं वो, मतलब मैं क्या बोलूँ, मतलब मेरे इतने बुरे हालात हुए अली वो देख के कि आई म्यूटेड द ट्वीट फॉर कपल ऑफ आवर्स कि मुझसे नहीं देखा जा रहा था, ठीक है। और हम वो मुल्क हैं जो मतलब हर वक्त लगे रहते हैं कि जी हमारे लोग बाहर जा रहे हैं, उनके साथ रेसिज्म नहीं होना चाहिए, उनके साथ ये सलूक नहीं होना चाहिए, वो सलूक नहीं, ह्यूमन राइट्स की हम लोग बात कर रहे होते हैं वेयर एवर आर पीपल आर, ठीक है। और पाकिस्तान के अंदर, इस कराची के अंदर वो बच्चे वहाँ हैं, और कुछ तस्वीरें उस अकाउंट के ऊपर, कुछ तस्वीरें ऐसी थी कि उनके हाथों में भी हथकड़ियाँ, लाइक वो आपको क्या ही नुकसान पहुंचा सकते। द लीस्ट यू कैन डू इज़ गिव देम अ प्रॉपर शेल्टर। आई एम श्योर कि कोई ज़मीन का खत्ता जो है वो आप उनको दे सकते हैं, मतलब इतनी डिह्यूमनाइज कर देना। मैंने हथकड़ियाँ तो खैर मैंने नहीं देखी, लेकिन क्योंकि वो बार्स के बीच में से हाथ निकले हुए थे तो शायद वो कुछ ऐसा लग रहा हो। लेकिन बहरहाल ये तो शायद उस तरह के लोग थे जो कि मतलब जिनको पकड़ा गया था क्योंकि वो शायद अभी उन्होंने क्रॉस किया था या क्या हुआ था। लेकिन उसके अलावा भी बहुत बड़ा रेफ्यूजी क्राइसिस है। उसकी वजह ये है कि इतने ज़्यादा सालों से 80s के भी रेफ्यूजीज़ जो यहाँ पर मौजूद हैं, जिनकी शायद अब तीसरी नस्ल चल रही है, उनके पास भी ना कोई आईडी कार्ड है। और फिर वही बात है कि ठीक है, अगर आप उनको नहीं देखते एज पाकिस्तानी सिटीजन्स तो कोई उनके लिए मतलब टेम्पररी कार्ड बनाया जा सकता है। उसकी वजह ये कि अस्पताल में इलाज तो हो सके। अगर बच्चा, वही बात है, तीसरी नस्ल है तो स्कूल तो जा सके। और फिर वही बात है कि पूरी दुनिया में हमें, अब मैं एक दफ़ा उधर गए स्पेन, तो वहाँ पे लिटरली दुकानों के आगे, उस दौर में बड़ा रेफ्यूजी क्राइसिस वहाँ भी हुआ था, अपने छापे लगाए हुए लोगों ने, और कोई जूते बेच रहा है, कोई पर्स बेच रहा है दुकानों के बिल्कुल आगे। और शाम में बार्स के आगे, मतलब बार के अंदर आपको शायद उस दौर में पता नहीं कोई $4-5 वो यूरो की बियर मिलती होगी, बाहर वो आधे यूरो का जो है कैन लेके खड़ा हुआ। और वो सब दुकानदारों ने कंप्लेन की थी कि जी ये इनको हटाएं, ये तो हमारे इतने हम किराया देते हैं, इतना सारा कुछ करते हैं। सरकार ने आगे से कहा था अगर हम इनको ये नहीं करने देंगे ना तो उन्होंने किसी तरह तो गुजारा करना है, वो फिर क्या करेंगे? फिर चोरी डकैती करेंगे, उससे भी आपको प्रॉब्लम होगा। नंबर एक चीज़, नंबर दो चीज़, फिर वही बात के थोड़ी सी इज्जत नफ्स, वो सारा कुछ मेंटेन करना सबके लिए। तो मतलब फिर वही बात है, उनकी वापसी का पता नहीं तब से लेके अब तक क्या वजूहात थी, वो नहीं हो सका। खैर हमें पता है क्या वजूहात थी, वहाँ पे हालात ही नहीं स्टेबल हुए। जिस तरह के हैं वो अब किस तरह वापस जाएंगे, तो कुछ ना कुछ तुमको ख्याल करना चाहिए। ये सियासी मसला नहीं है, ये इंसानी मसला, ह्यूमैनिटेरियन है। और यहाँ पे जिस तरह जस्टिस प्रोजेक्ट पाकिस्तान अक्सर काम करता है कि पाकिस्तानी जो बाहर पकड़े जाते हैं किसी जुर्म में या इलीगल होते हैं और अब उनको वापस इधर पाकिस्तान भेजना होता है, तो वो उनको जिन जेल्स में रखा जाता है ये देखते हैं कि ठीक तरह से रह रहे हैं, नहीं रह रहे हैं। अच्छा, दूसरी चीज़ है उनको वहाँ से छुड़ा के लाना है, क्योंकि इस तरह के लोगों को आप अंदर करके वो लोग अक्सर भूल जाते हैं कि अच्छा हाँ यार इसको डिपोर्ट करना था। 6 महीने गुजर के याद ही नहीं रहा इसको डिपोर्ट करना था, वो जेल में पड़ा हुआ है। तो ये सारी चीज़ें जो है ना, ये इंसानी लेवल पे देखने के लिए सरकार को चाहिए कि कुछ ज़रूर करे। और मतलब वही बात है, जब यहाँ पे कोई वाक़यात होते हैं तो एकदम से हमारा रेसिज्म भी निकल आता है। वो भी उसको भी कर्टेल करें। हम मतलब हर चीज़ को इंसानी
اس نظر سے دیکھیں, ٹھیک ہے, وہ امیجز ایمان سے برداشت نہیں ہوتے, نہیں دیکھے جاتے ہیں. تو آئی ہوپ دا گورنمنٹ ول ٹیک نوٹس. مطلب اس وقت تو کافی ایکٹیولی سارے وہ سندھ گورنمنٹ کو بھی ٹیگ وغیرہ کر رہے تھے. آئی ریئلی ہوپ کہ وہ اسٹیپ شہزاد روئے نے بھی کہا ہے کہ آئی ول انویسٹیگیٹ اینڈ آئی ول گیٹ انٹو دی ڈیٹیلز آف دس تھنگ. تو جو بھی اگر این جی اوز بھی کر سکتی ہیں, گورنمنٹ بھی کر سکتی ہے, جس لیول پہ بھی ہو سکتا ہے, the least you can do is give them a better shelter, to be very honest. وہ اس طرح نہ رکھیں. ایک تو یہ کہ وہاں پہ اس وقت حالات ایسے نہیں ہے کہ جس میں فوری طور پر آپ ان کو واپس بھیج سکتے ہاں, نہیں بھیجا جا سکتے. یہ کہ جب تک انہوں نے رہنا ہے کوئی ٹیمپرری چیز ان کو ایشو کر دیں, بچے راشن کارڈ دے دیں, کوئی اس طرح ہسپتال سے علاج کروا سکیں. ہاں پلیز, کیونکہ وہاں پہ اب وہ جو بیماریاں ہیں اسکن ڈیزیزز وہ آلریڈی وہاں پہ کافی زیادہ پھیل رہی ہیں. تو خیر اچھا جی, اب آ جاتے ہیں لاہور کے سیاپے کی طرف. یہاں پہ ہائی رائز بلڈنگز جو ہیں وہ 50 فیٹ والی جو ہے یا اس سے ابو والی جو ہے وہ کوئی 605 کے قریب بلڈنگز ہیں, اور اس کے اندر جو ہے 495 مطلب 605 کے اندر 495 آر رسک فار لیونگ اینڈ ایون فار ورک, کیونکہ اس میں نہ وہ فائر سیفٹی مینجمنٹ ہے نہ دوسری سیفٹی مینجمنٹ ہے, اور وہ بنائی جا رہے ہیں. اور بس سی بی ڈی ٹھیک ہے, جو کہ سی بی ٹی تو خیر ابھی بنی نہیں نا, بن جائے گی, ابھی رکنا نہیں ہے. لیکن یہ تو وہ ہیں جو بنی نہیں ہے, ہاں جس پہ جی, اخبار میں آیا, ہمیں کیا پتا, ہمیں نہیں پتا. تو باقی ہر سال یہ سال جب ختم ہونے والا ہوتا ہے نا, تو پھر اس میں اس طرح کے سرویز ہوتے ہیں. وہ اب یہ تو ہائی رائز کی بات ہو رہی ہے, 500 ویسے بھی کمرشل جگہوں پہ انہوں نے کہہ دیا جی کہ ہمیں فائر ہیزرڈ سے نمٹنے کے لیے سامان نہیں ملا. تو اس طرح کی خبریں آتی ہیں. اب یہ پھر اگلے سال دسمبر میں پھر آئیں گی آپ کو سماعت. میرا نا پہلے مجھے فلیٹ میں رہنے کا بڑا شوق ہوتا تھا کہ میں اس طرح سے رہوں, لیکن اب جو حالات ہیں نا دیکھ دیکھ کے نہیں, ایسی ٹھیک ہے. او بائی دا وے, میں آپ لوگوں کو اچھی خبر دیتی ہوں, جو میں نے ڈالا ہوتا تھا اپنی ٹائم لائن پہ, آئی فائنلی گاٹ اے ہاؤس. پیمنٹ بھی ہو گئی اور ہمیں چابیاں بھی مل گئی ہیں, اور آج ان شاء اللہ تعالیٰ اس پروگرام کو ریکارڈ کرنے کے بعد میں اس گھر میں اپنے مبارک قدم بھی رکھوں گی وہاں پہ. ٹھیک ہے جی, تو بہت جلد آپ کو وہاں سے بھی ہم ایک دفعہ ریکارڈنگ کر کے بھیجیں گے, شوق کیا, ٹھیک ہے, مجھے بہت شوق ہے. تو ہے اچھا جی, یہ نا ہمیں ٹیگ کیا, ہمیں نہیں ٹیگ کیا تھا, اسے ٹیگ کیا تھا میرے خیال سے. غلام نازک فرید ہیں, یہ اے ٹی وی میں کام کرتے ہیں, اور انہوں نے کہا ہے کہ وہاں پہ پچھلے 21 ماہ سے سیلریز نہیں ملی ہیں. ہاں جی, اب یہ ٹیگ ہوا تو میں نے اپنے ایک دو دوستوں سے کہا کہ پتہ کرو, تو وہ ابھی تک انہوں نے مجھے پتہ کر کے نہیں بتایا. اب یہ خبر درست ہے یا نہیں درست یہ ہمیں نہیں پتہ. اگر درست ہے تو بڑے مطلب وہی بات ہے, پریشانی کی بات ہے, کیونکہ 21 مہینے بہت زیادہ ہوتے ہیں. اگر غلط ہے تو ہم معذرت کر رہے ہیں کہ ہم کیمرے پہ یہ بات کر رہے ہیں. لیکن یہ جب میں نے دو میں سے ایک دوست کو جب فون کیا اور اس کو میں نے کہا کہ یہ پتہ کرو, تو اس نے کہا یار 21 مہینے تو بہت زیادہ ہوتے ہیں. اگر 21 مہینے سے اگر یہ بات ٹھیک ہوتی تو اتنے دیر میں تو لوگ چھوڑ کے چلے جاتے ہیں, کام کوئی نہیں کرتا. اس پہ مجھے ہوا کہ یار ہم لوگوں کی فیلڈ میں نا خاص طور پہ ہوتا یہ ہے کہ وہی بات ہے, ظاہر ہے آنے جانے کی کاسٹ ہے, کام کرنے کی کاسٹ اس لیے بھی ہے کہ بھوک لگ جاتی ہے. مطلب آپ گھر پہ بیٹھے رہو تو شاید صبح ناشتے کے بعد آپ 12 گھنٹے گزار دو, کام کرتے ہوئے تو بھوک لگے گی. تو جو تو افورڈ نہیں کر سکتا وہ تو شاید گھر ہی بیٹھ جائے گا, بٹ ادروائز تو ہم لوگوں کا ہمیشہ سے یہی ہوتا ہے کہ یار فری کرے جاؤ پر کرے جاؤ, کیونکہ جب کہیں اور سے کال آتی ہے نا تو وہ یہ پوچھتے ہیں کہ ابھی کیا کر رہے ہیں. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں گھر بیٹھا ہوں, آپ کو بتانا ہوتا ہے کہ میں آج کل فلانا کر رہا ہوں. وہ سی وی کا گیپ جو ہے نا, اسے میں جو کووڈ کا سی وی گیپ ہے نا, میں اسی کو ابھی تک بھر رہی ہوں کہ نہیں میں کچھ نہ کچھ کر رہی تھی. تو بہرحال یہ پتہ کریں ہاں جی, بتائیں کہ اور اس پہ ہم ساتھ وہ بھی کریں کلیپو ہم ٹی وی کے لیے. ہم ٹی وی نے اپنے امپلائیز کے لیے کئی بڑی اچھی چیزیں انٹروڈیوس کی ہیں, جیسے کہ ماں باپ کا میڈیکل. اچھا, تو اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہیں. یہ بہت خوشائن قدم ہے, اور تمام چینلز کو اور تمام اداروں کو دیگر کو یہ فالو کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, اچھا جی, ایوان لکھ لیں, ایوان وزیر اعلیٰ کے اور ان کے جو سیکیورٹی سٹاف ہے ان کے اگلے 3 ماہ کے لیے بونسز اپروو کیے گئے ہیں, جس کے لیے پیسے لگائے گئے ہیں 3 کروڑ 25 لاکھ بونس کی گرانٹ ہے. علی میرا بونس, میری تنخواہ. یہ جو دیگر ارکان ہیں ان کا تو سمجھ میں آتا ہے, سیکیورٹی والوں کو کیوں دے رہے ہیں, کیونکہ یہاں تو بڑی اچھی کوئی سیکیورٹی کی ہوتی, وہ آ کے پرویز الہی کا ایک بازو اور ایک پتہ نہیں کیا توڑ گئے. وہ جو ہوا تھا یہ سیکیورٹی والی تو فیل ہے. وہ نا ساری میمز دماغ میں آ جاتی ہیں, تو ان کو نہیں بنتا تھا, باقی ٹھیک ہے. باقی ایک اور چیز یہ کہ وہی بات ہے ہم سے, کیونکہ شروع سے میڈیا
تو میں نے تو آج تک 1 مہینہ کسی ایسے ادارے میں نوکری نہیں کی جہاں پہ کوئی بونس کا کانسیپٹ ہو. ہے نا. ہائے میں یہی کہنے لگی تھی, ککھ نہیں, 5,000 کیا 1,000 بھی ایکسٹرا کبھی کہیں سے نہیں ملا. علی کوئی ذکر ہی نہیں ہوتا, جتنا مرضی 5 سال اپریزل ہی نہیں چلتے. کوئی کانسیپٹ نہیں تھا اپریزل کا, کوئی کانسیپٹ نہیں تھا بونسز کا. ویسے ہی خوش ہو کے عیدی بھی دینے کا کوئی کانسیپٹ نہیں تھا. عیدی بھی آج تک جو ہے وہ ہمیں نہیں ملی ہے. تو خیر مطلب باس ویسے لڑکیوں کو عیدی دے دے تو وہ اور بات ہے, وہ اس کیس میں ان کو میسج ہے کہ نہ لینا, پر آرگنائزیشن میں کچھ نہیں ہے. خیر ہم تو میں تو خیر اس لسٹ میں بھی کبھی نہیں آئی تھی, کبھی کسی تھوکا بھی نہیں تھا کہ اچھا بس لگی ہے کام تو لگی رہنے دو. اچھا جی یہ نا 20 منٹ ہو گئے, ہاں تو الوداع کر لیتے ہیں. 3 رہ گئی ہیں. اچھا چلو ٹھیک ہے, الوداع کر دیتے ہیں. اوکے گائز, سی یو, بائے بائے.